ATR News. Please like, share and subscribe this channel. ज़्यादा से ज़्यादा ATR News को सब्सक्राइब करिए. थैंक यू. अस्सलाम वालेकुम. मैं अमजदुल्ला ख़ान, स्पोक्समैन MBT. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि दारुल अमान पर जो प्रजा दरबार चलता है वो सैकड़ों लोग आते हैं उसमें अपने मसाइल को लेकर. ये जो फैमिली मेरे साथ बैठी हुई दिख रही, कुछ लोग इस बारे में जानते हैं. आज से कुछ दिन पहले यानी 2 साल पहले 25 नवंबर 2020 के दिन जो है मोइनाबाद में एक्चुअली एक मधु जो पहले TRS पार्टी थी अब BRS पार्टी हो गई, उसके मकान में 2 लड़कियां काम करते थे. एक जो है आफरीन बेगम और एक नाजिया बेगम. ये दोनों लड़कियां इनकी लड़कियां थे हमारे मोहम्मद इब्राहिम साहब के. तो दोनों लड़कियां माइनर थे. मधु यादव जो BRS का लीडर है एक लड़की के साथ बदतमीज़ी किया और पता नहीं कि 25 नवंबर 2020 के दिन उस लड़की की बॉडी, डेड बॉडी जो है उसके टॉप फ्लोर पे, घर के टॉप फ्लोर पे जो पंखे से लटकी हुई निकली. और उस दिन मुझे अच्छा याद है कि जुमा का दिन था. जैसे ही मुझे इत्तला मिली मैं मोइनाबाद गया. जब मैं गया तब ये देखा कि उसकी बॉडी जो है ऑटो में डालकर लेकर जा रहे थे. प्रिलिमिनरी इंक्वायरी यानी इनिशियल जो देखे तो ऐसा पता चला कि ये ख़ुदकशी का वाक़या नहीं है, बल्कि ये लड़की को कोई मार कर इसको लटकाया गया है, क्योंकि उसके जो पैर थे वो बेड पे लग रहे थे. तो उमूमन ऐसा होता है कि कोई ख़ुदकशी करते हैं तो जज्बाती तौर पर ख़ुदकशी करने की कोशिश करते, बाद में बचने की भी कोशिश करते. एक साइंटिफिकली प्रूव है ये. तो बॉडी देखने पर बॉडी के ऊपर कुछ निशान और ये पता चला. बाद में एक बड़े पैमाने पे एहतजाज हुआ, तमाम जमातें एहतजाज किए. तो मधु यादव जो BRS का लीडर है उसको गिरफ़्तार करते हुए एक FIR नंबर 424 ऑफ 2020 अंडर सेक्शन 354 एंड 306 IPC ऑफ मोइनाबाद पुलिस स्टेशन बुक किया गया. तो नाजिया बेगम का तो इंतकाल हो गया. आइनी यानी विटनेस आफरीन बेगम ये लड़की है और ये लड़की मुसलसल 2 साल से इनकी पूरी फैमिली इंसाफ के लिए इंतज़ार में है. तो जब वादा ये किया गया था, हमारे महमूद अली साहब होम मिनिस्टर ने वादा किया था कि इस केस को हम फास्ट ट्रैक पे डालते हुए जल्द से जल्द जो है कैफर किरदार तक पहुंचाएंगे. इसी मुकाम पर यानी मोइनाबाद से थोड़ी देर मुकाम पर शमशाबाद में एक वेटरनरी डॉक्टर जो अपने घर को वापस आ रही थी, तो उसका रेप एंड मर्डर होता है और 1 हफ्ते के अंदर उसको जस्टिस डिलीवर्ड हो जाता है. 5 आदमी का इनकाउंटर करके पुलिस जो है उसके अफराद ख़ानदान को जस्टिस दे देते हैं और उसको कई लाख रुपए का एग्ज़रेशिया, ज़ाती घर, पता नहीं, एक लंबी तवील दास्तान है उसकी. और कई मिनिस्टर्स उसके घर पर जाते हैं, गवर्नर मोहतरमा गवर्नर मैडम उसके घर पर जाते हैं. लेकिन 1 हफ्ते के बाद में, यानी मैं समझता हूँ 10-15 दिन का, अक्टूबर नवंबर का वाक़या है. और इस आफरीन बेगम और नाजिया बेगम के यानी ये जो वाक़या पेश आया, ना कोई मिनिस्टर आते हैं ना कोई MLA आते हैं. वहाँ का मुकामी MLA इनसे नहीं पूछता जो BRS पार्टी से है. वहाँ का मुकामी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट डॉक्टर रंजीत रेड्डी इस ख़ानदान से मिलना पसंद नहीं करता, उनको नहीं पूछता. बहरहाल कई दिन से हम भी इंतज़ार कर रहे हैं. आज से 10 दिन पहले मैं ये वीडियो बनाया था, अपील किया था कि इस ख़ानदान को मदद करिए, बहुत परेशान है ये ख़ानदान. वहाँ पर मुकाम में यंकापल्ली में अब रह रहे हैं. तो एक्चुअली इनके वालिद जो है मुझे एक ऑटो दिलाओ बोलकर अपील किए थे. तकरीबन 70 से 1 लाख रुपए अगर हम डिपॉजिट करके ऑटो अगर हम ले लिए तो महीने का इंस्टॉलमेंट उन्होंने बन लेते बोल रही. कोई एक मकान दिलाओ साहब एक रहन का, क्योंकि वहाँ पर रहना ये मुनासिब नहीं है. ये सिटी को मूव होके कम से कम ये बच्ची की गवाही हुई जब तक
یہ بچی کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے، کیونکہ سامنے والا بہت طاقتور ہے، وہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے اس کیس کو کمزور کرنے کے لیے۔ تو ایک 4 سے 5 لاکھ روپے کا کوئی رہن کا ہم گھر دلانا چاہ رہے تھے۔ واقعہ جب ہوتا کئی لوگ احتجاج کرتے، ہمدردی کے لیے آتے، کئی لوگ اس وقت پہ مدد کرنا چاہتے، لیکن کیونکہ نہ لڑکی کا اکاؤنٹ تھا نہ ان کے والد کا اکاؤنٹ تھا، یہ اکاؤنٹ بنا کے ایکچولی ان کے آدھار کارڈز نہیں تھے، آدھار کارڈ بنائے، پھر آدھار کارڈ بنانے کے بعد میں ان کا اکاؤنٹ بنائے، پھر ان کا گوگل پے، یہ کرے جب تک تقریباً 1 سال نکل گیا اس میں۔ خیر بہرحال ہمارے سید سمیع صاحب جو تحریک مسلم شبان سے جس کا تعلق ہے، یہ بیچارے جو ہے ہر ماہانہ محترم مشتاق ملک صاحب کی جانب سے، جو تحریک مسلم شبان کی جانب سے اناج دیا جاتا ہے، ہر مہینہ یا تو یہ ہمارے محمد ابراہیم صاحب آ کر اناج لے لیتے ہیں، یا تو یہ لے کے جا کر معین آباد تک دیتے ہیں۔ سمیع صاحب کا بہت بڑا رول ہے اس کیس میں، مسلسل لگے ہوئے ہے۔ تو ہم 10 دن پہلے کی اپیل ڈالے، جب ان کو جو ہے تقریباً 32,000 روپے آئے تھے، اس میں سے ایک 12,500 روپے، کیونکہ 3-4 مہینے کا کرایہ پینڈنگ تھا، رمضان ہے، کچھ گھر میں اناج پانی نہیں تھا، 1 مہینے کا اناج لا لیے بیچارے، اور جو بھی ضروریات کے چیز تھے وہ لے کر آئے۔ تقریباً 12,500 روپے خرچ کیے ہیں، اور مزید 25,000 روپے ہے۔ اب ان کو آٹو امیڈیٹ لینا ہے تو کم سے کم ان کو 75,000 روپیز ہونا ہے۔ تو کوئی صاحب خیر اگر ان کو ایک آٹو دلا دیے تو انڈائریکٹلی اس کیس میں ہمارے کو ہیلپ کرے ویسا ہوتا۔ یہ کمائیں گے دھمائیں گے، اپنے بچوں کو دیکھیں گے۔ ان کو جو ہے بیچاروں کو ٹوٹل 5 بچے ہیں۔ ان کی پہلی اہلیہ کا انتقال ہونے کے بعد میں دوسری شادی کی ہے۔ پہلی اہلیہ کا سے 2 بیٹیاں 1 بیٹا ہے، اور بعد میں جو سیکنڈ شادی کی ہے اس سے بھی ان کو 2 بیٹیاں 1 بیٹا ہے۔ اور اتفاق سے یہ ہوا کہ کیس کے بعد میں وہ سیکنڈ اہلیہ کا بھی انتقال ہو گیا۔ اب یہ بابا سرپرستی کرنا، ان سے تو بیچاروں سے کبھی آٹو مل رہا کبھی نہیں مل رہا۔ ان کا ایک لڑکا ہے، معمولی سی چکن کی دکان میں کام کرتا، وہ ڈیلی 200-300 روپے لاتا، ان کا مکان چل رہا۔ تو ہمارا ارادہ ہے کہ ان کو ایک رہن کا مکان اگر دلا دیے تو یہ جو ہے کرائے کے عذاب سے بچ جاتے۔ دوسرا، اگر ان کو ایک آٹو دلا دیے تو 1 لاکھ روپے ہم ڈپازٹ کر کے اگر ان کو آٹو دلا دیے تو باقی کا ہر مہینہ جو 6-7 ہزار روپے انسٹالمنٹ آتا انہوں دے لیتے۔ تو بہرحال یہ دوبارہ اپیل ہے ہمارے چیف منسٹر KCR صاحب سے، KTR صاحب سے، محمود علی صاحب سے، ڈائریکٹر جنرل آف پولیس سے، اور ہمارے سائبرآباد کمشنر آف پولیس سے، کہ یہ جو ریپ اینڈ مرڈر کیس میں معین آباد میں ہوا، یہ FIR نمبر 424 آف 2020 میں ہم کو انصاف دلائیے، فاسٹ ٹریک پہ ڈالیے اس کو۔ ابھی تک چارج شیٹ داخل کیے نہیں کیے ابھی تک نہیں معلوم۔ میں کئی بار انسپیکٹر معین آباد کو فون کیا، کئی بار میں راجندر نگر ACP کو فون کیا، لیکن کوئی مثبت جواب نہیں آ رہا۔ کبھی بول رہے ہیں کہ ہم چارج شیٹ فائنل کر دیے، سبمٹ کر دیے، کبھی بول رہے ہیں ہم معلوم کر کے بولتے۔ تو انشاءاللہ کیونکہ کورٹ کو چھٹیاں تھیں، میں کل عدالت کو کسی کو بھیجا کے اس کی کاپی بھی نکالیں گے کہ کیا چارج شیٹ ڈالے اس کے اوپر، کیونکہ قانون میں اگر ہم کمزور پڑ جائیں گے تو وہ لوگ کیس جیت جائیں گے۔ تو میں ہمارے سمیع صاحب سے بھی گزارش کر رہا ہوں کہ آپ کوئی وکلا کے ذریعے جو ہے جا کر ان کی چارج شیٹ کی کاپی نکالیے کیس کی، تاکہ ہم اسٹڈی کر سکے۔ اور مزید دوبارہ اپیل ہے کہ ان کی مدد کی جائے۔ ان کا گوگل پے نمبر ہے 9391107381 ان کا نمبر ہے۔ تو میں گزارش کروں گا، کیا مدد ہونا ہم آپ کو؟ گھر وہ چاہیے، بولو زور سے بولو۔ گھر وہ چاہیے، کچھ بھی نہیں ہے۔ اب آپ لوگ کوئی مدد کرنے والے نہیں ہیں، آپ کے بھائی ان لوگ نہیں رہتے گھر میں؟ ہاں جی، پپا بھائی ہے تے خالی، زور سے بولو۔ پپا بھائی ہے تے خالی، اتنا کون بھی مدد۔ خیر بیچاری بہت ابھی تک ڈری ہوئی ہے، سہمی بھی ہے، زیادہ بات نہیں کر سک رہی بچی۔ اب ان کے والد بھی بیچارے ایسے ہے کہ گم سم ہے، جب سے واقعہ پیش آیا، بہت ہی سنگین واقعہ پیش آیا ہے یہ۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ صاحب خیر لوگ ان کی مدد کریں گے، اور رمضان کی برکتوں میں ان کو اگر ایک آٹو مل گیا تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آٹو چلا کے اپنی زندگی گزار لے سکتے۔ تو میں دوبارہ ان کا گوگل پے نمبر بول رہا ہوں 9391107381۔ شکریہ، یار زندہ صحبت باقی۔